एहसन शाह हो गया साबित कि यही था मुलविस इस केस में। कल रात को सीआईए ने इसकी गिरफ्तारी जो है वो डाल दी थी बाकायदा तौर पर, और उसका मकसद ये था कि अब 24 घंटों में इसको अदालत में पेश करेंगे। सर आज इनको लेके आए पेशी पे, तो बख्तरबंद गाड़ी में लेके उन्होंने तरपाल वगैरह डाली हुई थी, वहाँ से इसको निकाला और फिर इसको पेश किया। चेहरा इसका ढांपा हुआ था। गोगी भट्ट साहब की गिरफ्तारी कैसे होगी? वो किसी पर भी एतबार नहीं करते, अपने दूसरे हाथ पर भी नहीं करते। तो वो कहीं ना कहीं तो खैर बैठा हुआ है, आ ही जाएगा, आज नहीं तो कल सामने तो आना ही उन्होंने भी। MYK न्यूज की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं MYK न्यूज़ टीवी। मैं हूं आपका होस्ट आमिर भट्ट। आज हम सीनियर सहाफ़ी सीनियर एंकर से जानेंगे कि एहसन शाह का केस किस साइड पे जा रहा है, और हरून साहब से हम आपकी मुलाकात करवाते हैं कि उनको कितने दिन का जिस्मानी रिमांड मिल चुका है, जिसके जिस्मानी रिमांड के बाद उनकी क्या मज़ीद तफसीलात इन्वेस्टिगेशन के सामने आएंगी और किन किन की गिरफ्तारियाँ होंगी। ये सारी बातें हरून साहब से जानते हैं। जी तो नाज़रीन, हरून साहब हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे आज जानते हैं कि एहसन शाह की आज पेशी थी, तो उस पर 5 दिन का उनको रिमांड दे दिया गया, तो आगे की भी तफसील इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम आमिर, कैसे हैं आप? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक सर, आप सुनाएं। अल्हम्दुलिल्लाह। सर एहसन शाह हो गया साबित कि यही था मुलविस इस केस में? नहीं, साबित नहीं हुआ, अभी वो मुल्ज़िम की कैटेगरी में, मुजरिम की कैटेगरी में नहीं है। और अभी उसको गिरफ़्तार किया था सिर्फ इस सूरत में कि इसने रेकी दी थी, और पुलिस ने जब इसको हिरासत में लिया, और अब पुलिस के पास ये कानून में गुंजाइश मौजूद है कि किसी को भी जो है वो इल्तवा में डाल के उसकी गिरफ़्तारी उसको अपने पास रख सकती है, तफ्तीश कर सकती है। और एहसन शाह को उसी तनाज़र के अंदर गिरफ़्तार किया गया। तफ्तीश जब की गई तो उसकी गिरफ़्तारी जो है वो इल्तवा में रखी गई थी। अब बहुत सारी चीज़ें उन्होंने इकट्ठी कर ली, और अब उसके बाद जो है कल रात को सीआईए ने इसकी गिरफ़्तारी जो है वो डाल दी थी बाकायदा तौर पर, और उसका मकसद ये था कि अब 24 घंटों में इसको अदालत में पेश करेंगे। और फिर वही हुआ कि आज सुबह जो है तकरीबन 9:30 पौने 10 बजे के करीब सीआईए की जो टीम है इसको लेकर यहाँ पहुँच गई जुडिशल मजिस्ट्रेट के पास, और तफ्तीशी अफसर जो था उसने इस्तदा की कि जनाब हमें इसकी तफ्तीश के लिए जो है वो जिस्मानी रिमांड दरकार है, हमें इसका जिस्मानी रिमांड दिया जाए ताकि हम इससे दीगर जो मामलात हैं और हैंडलर्स जो हैं इस केस के उससे मुतल्लिक़ तफ्तीश करें। और ये कुछ उसने 2 बातें कहीं वर्बली भी और साथ में उन्होंने रिटन में एक एप्लीकेशन दे दी, तो जिस पर अदालत ने फिर इसको 5 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस की तहवील में अब दे दिया है, और 23 मार्च को इसको दोबारा ड्यूटी मजिस्ट्रेट के सामने पेश करने का हुक्म दिया। अब दोबारा ड्यूटी मजिस्ट्रेट लाएंगे तो उस दिन अब ये होगा, क्योंकि अब कानूनी तौर पर 14 दिन का रिमांड होगा। ये 5 दिन के रिमांड के बाद फिर 14 दिन का होगा? मकसद कुल जो है वो 14 दिन है पुलिस के पास तफ्तीश करने के लिए। तो अब देखें, ये 5 दिन का एक आ गया, और 23 को दोबारा आएगा, तो समझे रह गए बाकी 9 दिन। तो 9 के बाद फिर इसका 1 दिन का रिमांड हो जाएगा, रह जाएंगे 8 दिन। तो जब 24 मार्च को इसको दोबारा जुडिशल मजिस्ट्रेट जो मुतलका हैं उनके सामने पेश करेंगे, तो वो फिर 2, 3, 4 दिन का रिमांड इसका दे देंगे, और इससे फिर 14 दिन में पुलिस बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो अब सफ़ाई मिसल पर ले आएगी, और इस केस का जो है ना वो समझें कि अब ये फॉरवर्ड इसको लग गया हुआ और अब आगे की जानिब चलता जाएगा। और सर आज इनको लेके आए पेशी पे, तो बख्तरबंद गाड़ी में लेके आए? नहीं, बख्तरबंद गाड़ी तो नहीं थी, सीआईए की अपनी गाड़ी थी, और उसमें उन्होंने तरपाल वगैरह डाली हुई थी, वहाँ से इसको निकाला और फिर इसको पेश किया। चेहरा इसका ढांपा हुआ था। ये कानून में ज़रूरी भी है, किसी भी हाई प्रोफाइल केस के साथ साथ आम भी किसी मुल्ज़म को जब पेश करना होता है तो उसका चेहरा ढांपा जाता है ताकि लोगों पर उसकी नज़र ना पड़े, और बहुत सारे खैर इसके अंदर अनासर मौजूद हैं। लेकिन जिस वक्त अदालत के रूबरू पेश किया जाता है तो वहाँ पर फिर इसका चेहरा खोल दिया जाता है, क्योंकि अदालत में शनाख्त करवानी होती है आपने कि आप किस मुल्ज़िम को लेकर आए हैं और किस मुल्ज़िम का रिमांड जो है वो ले रहे हैं। बिल्कुल इसी तरह कि जिसने इंटरम बेल करवानी है तो उसका अपना वहाँ पर होना ज़रूरी है, वो सिर्फ हाज़िरी की बुनियाद पर या दरख्वास्त की बुनियाद पर इंटरम बेल नहीं होती। इसी तरह ही अगर आपने रिमांड लेना है तो फ़िज़िकली उस मुल्ज़म का जो है वहाँ पर अदालत में पेश करना ज़रूरी है, और फिर अदालत उसका जायज़ा लेती है, क्योंकि उस दौरान मुल्ज़म भी ये कह सकता है कि जी मुझे इन्होंने मारा है, पीटा है, ज़ोर है, ज़बरदस्ती, तो फिर अदालत उसका बयान भी ले लेती है, वो और रिकॉर्ड आ जाती हैं चीज़ें। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं हुआ, उसको अदालत में जब पेश किया गया उसका चेहरा जो वो खोल दिया गया था। अदालत ने फिर उसको चेहरा देखने के बाद उसकी हाज़िरी मुकम्मल की और उसको फिर 5 रोज़ जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया। और सर आप क्या समझते हैं कि 5 दिन का जो जिस्मानी रिमांड लिया है, इसके बाद मज़ीद और गिरफ्तारियाँ होंगी? देखें आमिर, गिरफ्तारियाँ तो जो यूट्यूबर्स उन्होंने बहुत पहले बहुत ढेर सारी करवा दी हुई हैं,
لیکن اگر ہم بات کرتے ہیں تو اب ہم نے اس چیز کے اوپر رہنا ہے جو ہمیں سرکاری ورژن پر آئے گی. سرکاری ورژن یہ ہے کہ پولیس نے ایک شخص کی گرفتاری ڈالی ہے, بس یہی ہے. غیر طریقے سے کہہ لیں, غیر قانونی اس کو کہہ لیں, جو بھی آپ اس کو نام دے دیں, لیکن پولیس کے پاس درجن پر لوگ موجود ضرور ہیں. کچھ کو حراست میں لیا, کچھ کو شامل تفتیش کیا اور پھر ان کو جانے دیا. تو لیکن ابھی بھی کچھ لوگوں کے نام ہیں, جیسا ملک سہیل کا نام آ رہا تھا کہ وہ ہینڈلر ہیں, وہ حراست میں ہیں. کچھ اور اس کے خان سامہ ہے حراست میں, ویگو ڈالے والے حراست میں لیے تھے. پھر اس کے بعد ایک ریڈ باسکٹ والا جس کی 2 دن پہلے فوٹیج آئی ہے, یہ حراست میں ہے. تو لیکن یہ بندے ابھی تک قانونی طور پر پولیس نے کہیں پہ بھی ڈکلیئر نہیں کیے. تو جب تک پولیس وہ بندے ڈکلیئر نہیں کرے گی کہ یہ ہمارے پاس ہیں, تو وہ حراست میں تو نہ ہوئے, وہ باتیں ہوا میں ہوتی ہیں. تو ہم نے تو آج دیکھنا ہے کہ اب اس کیس میں امیر بلاج ٹیپو کا جو قتل کا کیس ہے, اس میں صرف ایک شخص پولیس کے پاس زیر تفتیش ہے قانونی طور پر, اور وہ ہے احسن شاہ, جس کا آج انہوں نے عدالت سے باقاعدہ طور پر جسمانی ریمانڈ حاصل کر لیا. اچھا سر, مجھے یہ بتائیں کہ گوگی بٹ صاحب کی گرفتاری کیسے ہوگی؟ اچھا, اس میں یہ ہوتا یہ ہے کہ عامر, پولیس نے اپنے مختلف مخبر جو ہے وہ چھوڑے ہوتے ہیں, اور ان گینگز کے بیچ میں پولیس کے مخبر ہوتے ہیں. ہم انڈین فلمز دیکھتے ہیں نا, یہ سمجھیں ریالٹی میں بھی وہی ایک فلم جو ہے وہ چل رہی ہے. لیکن یہ جو گینگسٹر ہوتے ہیں نا, ان کے بھی جو ہے نا بہت زیادہ معتمد خاص لوگ ہوتے ہیں, اور یہ ان کے علاوہ کسی پر نہیں چلتے. اور کچھ لوگ ہوتے ہیں کہ وہ کسی پر بھی اعتبار نہیں کرتے, اپنے دوسرے ہاتھ پر بھی نہیں کرتے ہیں. تو غالباً شاید ان کا بھی اسی طرح سے معاملہ ہے کہ انہوں نے شاید کسی پر اعتبار نہیں کیا, اور جب یہ روپوش ہوئے ہیں اس امیر بلاج کے وقوعے کے بعد, تو یہ ابھی تک کسی کے بھی ہاتھ نہیں آئے, اور کہیں سے پولیس کو ایسی سو نہیں ملی. کیونکہ جے آئی ٹی میں جن افسران کو شامل کیا گیا, ان میں جو پہلے شامل کیے وہ تمام رینکرز تھے. اب جن افسران کو شامل کیا گیا ان میں بھی رینکر موجود ہے, لیکن وہ پی ایس پی بھی افسران ہیں. جے آئی ٹی کا سربراہ خود ایک انتہائی فرض شناس اور جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ انویسٹیگیٹو اس کے اندر پولیس کے اندر جو ہے نا وہ اس کا بڑا ایک اچھا رول ہے. زینب کیس کے اندر ایک اچھا انہوں نے کام کیا ہوا ہے, جو قصور میں ہوا تھا وقوع. تو لیکن آفتاب پھلروان کو ہم مس نہیں کر سکتے, ایک بڑا نام ہے, رینکر ہیں اور بڑا کام ہے ان کا. لیکن ابھی تک گوگی کو نہیں وہ تلاش کر سکے. ریزن یہ ہے کہ گوگی نے ابھی تک یہ بتایا ہی نہیں کہ وہ کہاں پر ہے. اس نے اپنے ساتھیوں کو بھی نہیں بتایا غالباً. تو اب وہ کہیں نہ کہیں تو خیر بیٹھا ہوا ہے, آ ہی جائے گا, آج نہیں تو کل سامنے تو آنا ہی انہوں نے بھی عدالت کے تھرو. بٹ صاحب بھی تو ابھی تک ان کا کوئی نہیں, انٹرپول سے بھی کر رہے ہیں کہ اس کو لایا جائے گا پاکستان میں. کیا ممکن ہے ان کو پاکستان میں لے کے آ سکتے ہیں؟ اچھا, میں نا آج تھوڑا سا قانونی طور پہ جو جتنا میرے علم میں ہے وہ میں کلیئر کر دیتا ہوں کہ تیفی بٹ جو ہیں وہ, یہ تو سب کو معلوم ہے کہ وہ اسلام آباد کے ذریعے دبئی روانہ ہو گئے. اچھا, جس وقت تک وہ اس مقدمے میں اشتہاری نہیں ہو جاتے تب تک ان کے ریڈ وارنٹ جو ہے وہ جاری نہیں ہو سکتے. جب اشتہاری ہوں گے تب ان کے وزارت داخلہ کو ریکویسٹ کی جائے گی, ریڈ وارنٹ جاری کروائے جائیں گے, انٹرپول سے تب رابطہ ہوگا, اور اس کے بعد ان کی گرفتاری کے لیے کوئی ٹیم تشکیل دی جائے گی اور وہ دبئی سے لائے جائیں گے. دبئی وہ ملک ہے جہاں سے ہماری ٹریٹی ہے, مڈل ایسٹ میں ہماری آلموسٹ ٹریٹی ہے کہ ہم ملزمان کا تبادلہ کر سکتے ہیں. لیکن اگر وہ کسی ایسے ملک روانہ ہو گئے جہاں پر آپ کی ٹریٹی نہیں ہے, تو پھر آپ ان کو کیسے لائیں گے؟ تو مشکل ہو جائے گی. تو پھر سمجھے نہ ہی ہاتھ آنے والی بات ہے نا. تو ابھی دیکھنا یہ ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں, اور اشتہاری ہونے کے لیے بھی کہ آپ اوور دا نائٹ نہیں کر سکتے. ایک پروسیس ہے قانون کے اندر, اس پروسیس کو اڈاپٹ کیا جائے گا تو کم سے کم بھی 1.5-2 ماہ لگ جائیں گے اس کو اشتہاری کرنے میں بھی, تب جا کے کہیں وہ اشتہاری ہوگا. پھر ریڈ وارنٹ نکلیں گے, پھر انٹرپول آئے گا. یوٹیوبرز نے تو بہت پہلے اس کو انٹرپول سے رابطہ بھی کر لیا, ریڈ وارنٹ بھی جاری ہو گئے. ایسا نہیں ہوا, وہ لے آئے تھے, ایسا نہیں ہے. ابھی 1-2 لگ جائیں گے اس سارے, کیونکہ اب آج کیس دیکھیں آج شروع ہوا ہے, کل رات سے, جب اس کیس کے اندر باقاعدہ طور پر ایک شخص کی گرفتاری ڈال دی گئی ہے. ٹھیک ہے, اور پھر ابھی تو وہ دیکھنا یہ ہے کہ آگے اس کا رول کیا ڈیفائن ہوتا ہے تیفی بٹ صاحب کا, کہ وہ 109 میں آتے ہیں یا کسی اور اس کے اندر ان کو ڈالتے ہیں. یہ بھی ڈیفائن ہونا, پھر اس کے بعد چیزیں ہوں گی. ایسے تو کوئی بھی نہیں ہوگا. مجھ سے اور آپ سے بہت زیادہ سمجھدار ہیں یہ لوگ بھی, ان کی زندگیاں گزر گئیں اس کھیل میں. وہ پرانے کھلاڑی ہیں, ابھی خیر نئے کھلاڑی بھی بیچ میں آئے ہیں, دیکھیں وہ کیا کرتے ہیں. سر تیفی بٹ صاحب کا بھی بیان آ گیا, آپ نے دیکھا ہے, تو اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ دیکھیں بیانات سے ہم نے کیا کہنا ہے کہ انہوں نے جو بیانات دیے ہیں نا, دیکھیں وہ یا تو کچھ ثبوت یا کچھ ایسی دلائل دیتے, کچھ ایسی تعویلیں سامنے رکھتے جو پولیس کو کنونس کر سکتی.
مجھے بیان دینے سے, میڈیا پر بیان دینے سے اور کہیں پر بھی بیان دینے سے اس کو کچھ, ان کو نہ تو وہ بے گناہ ثابت ہو سکتے ہیں نہ وہ گناہ گار ہو سکتے ہیں. یہ تو جب تک وہ شامل تفتیش نہیں ہوں گے نا تب تک چیزیں کلیئر نہیں ہوں گی. اور یہ بیانات اس طرح کے اور 10 آ جائیں گے. اب 2-4 دن میں گوگی بٹ کا بھی آ جائے گا تو اس کو کیا کریں گے آپ؟ کچھ بھی نہیں ہے. یہ صورتحال اسی طرح ہی چلنی. ان تمام بیانات کی قانونی حیثیت اس وقت ہوگی جس وقت پولیس کے سامنے آپ آ کے اپنا بیان ریکارڈ کروائیں گے, شامل تفتیش ہوں گے اس کیس میں, اور اس کے بعد آپ کہتے ہیں کہ جناب مجھے پولیس کے اوپر اعتماد نہیں ہے تو میں مجسٹریٹ کے روبرو اپنا بیان ریکارڈ کروانا چاہتا ہوں, تو پھر مجسٹریٹ کے روبرو بیان, وہ 164 کا جو بیان ہے, یہ تمام قانونی چیزیں. ادروائز یہ میڈیا پر جتنے مرضی بیان دیتے رہیں, الزام تراشی ہیں, اے بی سی ہوتی رہے گی, پنگ پونگ کھیلتے رہیں. کوئی کسی بھی قسم, مجھے تو اس انٹرویو کی سمجھ نہیں آئی. بہت سارے اور بھی دوست ہیں جو پوسٹ مارٹم کرتے پھر رہے ہیں, میں نے بھی اپنے ویلاگ میں اس کا پوسٹ مارٹم کیا, لیکن اب کیا کہہ سکتے ہیں, بس چیزیں چلیں گی اسی طرح چلیں گی. تو ناظرین آپ بھی ہمیں کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے آگاہ کر سکتے ہیں. اور ان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, اور نیکسٹ کسی ویڈیو میں ملتے ہیں آپ کے ساتھ. اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ عامر بٹ کو اجازت دیں. اللہ حافظ.